الله أكبر الله أكبر चलो छोड़ो, कितना सुनते हैं, मजा लेते हैं, अजान तो होती रहती है रोज। حسن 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 ملک الموت کی آواز آئی حسن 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 ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. رب کے حکم سے میں تمہیں واپس لینے آیا ہوں دنیا سے. ملک الموت نے اس کا بچپن سے لے کر جوانی تک سارے کا سارا قصہ دکھا دیا. کچھ ہی لمحوں میں اپنے باپ کے ساتھ زیادتی کی, مارا چھوٹے بھائی کو, مارا بے ادب ہوا, نشہ کیا. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. جتنا وقت ہے ایک لمحہ آگے نہ پیچھے, جتنا وقت دیا گیا ایک لمحہ آگے نہ پیچھے موت کا اٹل ہے. كلا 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 إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى رب بك يومئذ المساق. نہیں جا سکتے تم اللہ کی زمین سے, اللہ کی طرف لوٹ کر جاؤ. سکرۃ الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحید. حسن مر چکا. اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تعملون.
تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. روح بطن سے ہو جدا ہو کر تڑپ رہی ہے. ملک الموت کا منظر دیکھ رہے ہیں آپ. حسن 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 قوم صلي قوم. اٹھو حسن نماز پڑھو. اٹھو حسن نماز پڑھو. تم مستری سو گئے ہو. اٹھو نماز پڑھو. حسن ابو حسن ابو میں ادھر ہوں. حسن ابو میں ادھر ہوں. حسن قوم صلي قوم. اٹھو نماز پڑھو حسن. اٹھو نماز پڑھو. میرے بیٹے کہاں چلے گئے ہو تم؟ چھوڑ کے مجھے کہاں جا رہے ہو؟ کہاں چلے گئے ہو؟ مردہ نہلانے کے لیے ایک شخص جو کفن کی تیاری کر رہا ہے ادھر قبر کھودی جا رہی ہے جو کہ میت کو دفنانے کے لیے. دوست احباب بھائی میت کو نہلانے کے لیے لے کے آئے ہیں. اللہ کے کلمات پڑھے جا رہے ہیں. اگر انسان زندہ رہتے ہوئے اللہ کو یاد رکھے اور اس سے ڈرے تو قبر کے عذاب سے بچ جاتا ہے. تیری نماز پڑھی جائے تو نماز پڑھ. پڑھ نماز. میت کی روح کہاں پڑی ہے اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیسے ہو گیا یہ خوفناک منظر؟ ایسا ہے کہ روح بھی کہاں اٹھتی ہے. حسن کا چچا زاد بھائی اب میت کے لیے رو رہے ہیں. میت کی روح باہر آ رہی ہے. دیکھتی ہے کیا کیا ہو رہا ہے. کانپ رہی ہے. میرا بیٹا کہاں چلا گیا؟ میرا بیٹا مجھے چھوڑ گیا. میرا بیٹا مجھے چھوڑ گیا. بابا مجھے دیکھو. بابا میں یہاں ہوں تمہارے سامنے. مجھے دیکھو. الحمدللہ رجع امانہ. شکر ہے اللہ نے اپنی امانت واپس لی. دوست احباب آ کے میت کے ملکہ موت کی آواز. روح بھی کانپ رہی ہے.